نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعين کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر اڑنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں اڑ کر دوسری جگہ جانا خواب میں خود کو اڑتے ہوئے دیکھنا آسمان کی طرف اڑتے دیکھنا اڑتے ہوئے گر جانا پرندے کی طرح اڑنا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیریں جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اسے سبسکرائب کر لیں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع یعنی خواب کے اندر اڑنے کے حوالے سے خواب کے اندر اڑ کر دوسری جگہ جانا اگر شادی شدہ یہ خواب دیکھے تو بلند مرتبہ حاصل ہوگا اگر غیر شادی شدہ ہے تو انشاءاللہ العزیز خواب دیکھنے والا شادی کرے گا خواب کے اندر خود کو اڑتے ہوئے دیکھے تو عزت اور بزرگی پائے گا دولت مندوں میں شامل ہوگا وبا اور بلا سے لوگ نجات پائیں گے یا حاکم ظالم سے خلاصی پائیں گے خواب کے اندر اڑتے ہوئے گر جانا بزرگی اور مرتبے سے گرے گا اور مال کا نقصان ہوگا خواب کے اندر آسمان کی طرف اڑتے ہوئے دیکھنا اگر دیکھے کہ سیدھا آسمان کی طرف جا رہا ہے سیدھا بالکل آسمان میں اوپر کی طرف جاتا ہے تو یہ نقصان ہے اور موت کی بھی دلیل ہے لیکن اگر آسمان میں ہی اڑ رہا ہے سیدھا ایک ہے سیدھا آسمان کی طرف جانا اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے دوسرا یہ ہے کہ آسمان میں ہی اڑ رہا ہے تو کامیاب سفر کی علامت ہے غیب سے مقصد حاصل ہونے کی علامت ہے خواب کے اندر بغیر پروں کے اڑتے ہوئے دیکھنا اپنی حالت سے پھرے گا اور اس کے حالات بہتر ہوں گے خواب کے اندر پرندے کی طرح اڑنا بلندی کے مطابق سفر کو جائے گا اور زمین سے اڑنا خواب کے اندر زمین سے اڑنا مرتبہ اور شرف پانے کی علامت ہے خواب کے اندر پروں کے ساتھ اڑنا بزرگی اور سرداری ملنے کی علامت ہے سفر کرنے اور نیک کام کرنے کی علامت ہے خواب کے اندر نامعلوم جگہ کی طرف اڑنا موت کے قریب ہونے کی علامت ہے خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقہ خیرات کرے کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے اگر آپ بھی ہم سے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں استخارہ کرانا چاہتے ہیں یا کوئی مسئلہ روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ نوٹ فرما لیں 03016959340 یعنی 03016959340 اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے شیئر کریں اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین